You're looking to hire a security company to prevent theft, vandalism, or damages to your property? Residential, commercial, industrial, construction, cleaning guards, transportation yards, and more. We have our teams on standby 24/7, 365 days a year to assist our clients. More information, call Immediate Response Force 647-987-0002, www.irfi.ca. अगर आपका कोई भी कार एक्सीडेंट होता है तो आपको एक बेहतरीन लॉयर की ज़रूरत होती है और हमारे साथ मौजूद हैं चैंपियन डेविड हिमोफार्ब. Hi, I'm David Himmelfarb, managing partner of Himmelfarb Brzezinski LLP. We are personal injury lawyers in Toronto, Brampton, all over the GTA. And we speak your language. We have a wonderful community liaison, Anjum Qureshi. आपका कोई भी कार एक्सीडेंट होता है हमें कॉल करें 416-570-0157. Are you looking for a job? One of the fastest growing industries is security guard industry. In order to work as a security guard in Ontario, you have to complete a 40-hour basic security guard course. The course consists of 32 hours of security guard training and 8 hours of in-class emergency first aid and CPR training. To find out more information at 647-987-0002 and jumpstart your security career. Immediate Response Force also helps with job placement. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मैं हूं आपका मेज़बान आसिम अली और आप देख रहे हैं रमज़ान स्पेशल रमज़ान करीम शो. इस शो को अगर आप देखना चाहते हैं तो सिर्फ़ और सिर्फ ई आवाज़ टेलीविज़न पर ही देख सकेंगे और हमारे साथ ताउन किया है इमीडिएट रिस्पांस सर्विसेज ने. और हमारे साथ मुफ्ती साहब होते हैं मुफ्ती अख्तर हुसैन भावलपुरी साहब, जिनसे हम सवालात करते हैं और कोई ना कोई एक मौजू पे हम बात करते हैं. आज का हमारा जो मौजू है वो है माँ बाप की हक अदा करना या उनकी खिदमत करना. और अगर माँ बाप से सही से बात ना करें या उनको झड़क के बात करें तो उसका अल्लाह ताला ने हमें क्या फरमाया और कितना बड़ा गुनाह हमारे लिए अल्लाह ताला ने रखा है. हम ये चाहते हैं कि आप हमारा प्रोग्राम देखिए और हम आपको आसान अल्फाजों में और लफ्ज़ों में अल्लाह की कही हुई बातें और जो अहकामात हैं, जो हक़ हैं, वो हम आपको बताएं. तो हम ज़्यादा देर नहीं करते और चलते हैं अपने मुफ्ती साहब के पास. अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, क्या हाल है, कैसे हैं, ठीक ठाक हैं आप? जी अल्लाह का करम, अल्लाह के एहसान, अल्लाह की मेहरबानी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. साहब जी, आज का हमारा मौजू है मुफ्ती साहब, माँ बाप के हक़ कैसे अदा कर सकते हैं और माँ बाप से बदतमीज़ी या बुरा जिस तरह से हम उनको झड़क देते हैं तो वो हमें नहीं करना चाहिए और अल्लाह ताला ने इसके बारे में हमें क्या फरमाया. ज़रा माँ बाप के हकूक़ पे रोशनी डालेंगे आज. नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिल वालिदैनि इहसाना, सदक़ल्लाहुल अज़ीम. अल्लाह का करम देखिए कि अल्लाह ताला ने खुद हुक्म दिया वालिदैन के लिए और वालिदैन की फरमाबरदारी को अपने साथ जोड़ा कि मेरी इबादत करो, मेरी बंदगी करो और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, वालिदैन पर एहसान करो, यानी उनकी खिदमत करो, उनके साथ अच्छी फरमाबरदारी, इताअत गुजारी, ताबेदारी में ज़िंदगी गुजारो. आप अंदाज़ा कीजिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई बंदा देखना चाहता है कि अल्लाह उससे राज़ी हैं तो वो ये देखे कि वालिदैन राज़ी हैं तो अल्लाह राज़ी है. और अगर कोई बंदा देखना चाहता है कि अल्लाह मुझसे नाराज़ हैं, वो ये देखे कि वालिदैन नाराज़ हैं तो अल्लाह भी नाराज़ है उससे. तो वालिदैन की रज़ा अल्लाह की रज़ा है, वालिदैन की नाराज़गी अल्लाह की नाराज़गी है. लेकिन आज के मुसलमान वो समझते नहीं. आपने देखा होगा कि बहुत सारे मुसलमान मारे मारे फिरते हैं, उन्हें नौकरी नहीं मिलती और उनका कारोबार नहीं चलता, उनकी दुकान में बरकत कोई नहीं होती. ये जितने हैं तकरीबन वही हैं जो वालिदैन से कुछ ना कुछ अप एंड डाउन करते हैं, गलती कोताही करते हैं, नाफरमानी करते हैं, वालिदैन का दिल दुखाते हैं, दिल तोड़ते हैं. मेरा एक ज़ाती मुशाहिदा है कि ये अल्लाह का जो फरमान है इसके असरात क्या मुरतब होते हैं अगर कोई नाफरमानी करे, अल्लाह के हुक्म को छोड़ दे. पूरी दुनिया में अल्लाह ने बहुत दुनिया घुमाई आसिम साहब. पूरी दुनिया में जितने पागल हैं, चाहे वो हिंदू हो, यहूदी हो, बुद्धमत हो, ईसाई हो, मुसलमान हो, जितने पागल हैं, कोई एक पागल दुनिया में ऐसा नहीं है जो वालिदैन का फरमाबरदार हो और पागल हो जाए. पूरी दुनिया में. और पूरी दुनिया में जो बदतरीन परेशानी की जिंदगी गुजार रहे हैं हद से ज्यादा,
کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جو والدین کا فرما بردار و کمال درجے کا اور بدترین زندگی غربت کی یا پریشانی کی گزار رہا ہو۔ یہ یاد رکھیے گا کہ اگر بندگی اللہ کی کرتے ہیں تو اللہ کی بندگی کی نشانی کیا ہے؟ قبولیت کی علامت کیا ہے؟ اللہ کے قرب کی علامت کیا ہے؟ اللہ کے راضی ہیں کہ وہ بندہ والدین کی خدمت میں بہت بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہا ہوگا، والدین کا کمال درجے کا فرما بردار ہوگا، والدین کے لیے سب کچھ لٹانے پر تیار ہوگا۔ حضرت مفتی حبیب اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ جو بمبئی والے ہیں، انہوں نے کتاب لکھی ہے پہاڑوں جتنے اعمال ضائع کیسے ہوتے ہیں۔ وہ فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں اسرائیلی روایت کا ذکر کیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہیں تشریف لے جا رہے تھے، راستے میں زاد راہ ختم ہو گیا، تھک گئے، اللہ نے درخواست کی اللہ میرے لیے سواری کا انتظام فرمائیں۔ تو اللہ نے فرمایا جاؤ یار ہے، اس میں کوئی بندہ بیٹھا ہوا میرا بندہ ہے، آپ اس کو کہو تمہارے لیے سواری کا انتظام کریں۔ آپ اندازہ کہ اسرائیلی روایت ہے لیکن عجیب روایت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ لا نصدق ولا نکذب، اسرائیلی روایت کی نہ تصدیق کریں نہ تکذیب کریں۔ آخر میں آپ نے ارشاد فرمایا حدثوا عن اسرائیل، بیان کیا کرو اسرائیلی روایتیں، اس سے سبق ملتا ہے، اس سے درس ملتا ہے، اس سے عبرت حاصل ہوتی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام جب گئے، بندہ غار میں بیٹھا ہوا تھا، عبادت کر رہا تھا، فرمایا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس نے پوچھا وعلیکم السلام، کیسے آنا ہوا؟ میری سواری کا انتظام کریں۔ مفتی حبیب اللہ صاحب لکھتے ہیں اپنی اس کتاب میں اسرائیلی روایت کا ذکر کرتے ہوئے، جو بندہ باہر آتا ہے، بادل جا رہے تھے، بادلوں کو اشارہ کرتا ہے، بادل نیچے آ جاتے ہیں جیسے تختہ نما ہے یا جیسے کشتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں آپ بیٹھ جائیے۔ اب دیکھیے اللہ انتظام کر سکتے تھے، کیوں نہ کیا؟ اس بندے کے پاس کیوں بھیجا؟ خیر پھر وہ بادلوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ آپ چلے جاؤ، ان کو پہنچا دو جہاں جانا ہے۔ یہ موسیٰ علیہ السلام نبی ہیں، وہ ایک عام عبادت گزار فرما بردار یا ولی اللہ ہے اس دور کا، یا راہب ہے اس دور کا، یا اللہ کا مقرب ہے اس دور کا، نبی سے بڑا نہیں ہوتا، لیکن نبی کو دکھانا تھا، قیامت تک آنے والے لوگوں کو بتانا تھا والدین کا درجہ۔ جب یہ واپس آ گئے حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ گئے، یا اللہ ماجرا کیا ہے، اس کو اتنا بڑا رتبہ کیسے ملا؟ اللہ نے فرمایا موسیٰ اس نے اس دور میں ماں باپ کی بیماری پر سب کچھ لٹا دیا، ماں باپ کی خدمت پر سب کچھ اپنا ختم کر دیا، والدین تو اس کے بچ نہ سکے، وہ میرے پاس آ گئے، میں نے بلا لیا، یعنی فوت ہو گئے، لیکن جو انہوں نے دعائیں کی، اے موسیٰ فبعزتی مجھے میری عزت و جلال کی قسم، اس بندہ جو والدین کا فرما بردار، جس نے والدین کے لیے سب کچھ قربان کر دیا، یہ موت تک جو کہے گا میں مانوں گا اور سنوں گا۔ آپ اندازہ کیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس کے لیے تشریف فرما رہے ہیں؟ فرمایا لو کان بعد النبی لکان عمر، اگر میرے بعد کو نبوت جاری رکھتی تھی حضرت فاروق اعظم نبی ہوتے۔ پھر فرمایا میرے گھر کے سامنے جنت میں بنگلہ حضرت علی کا ہے۔ ان دونوں کو فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یمن سے ایک شخص آئے گا، ویس اس کا نام ہوگا، اس کی دعا رد نہیں کرتے، اللہ قبول کرتے ہیں، اس سے دعا کروانا اپنے لیے امت کے لیے۔ انہوں نے دعا کی، ڈھونڈتے رہے، اس کو ڈھونڈ لیا، دعا کروائی۔ سنیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن جنت جا رہے ہیں، جب دروازے پر پہنچیں گے اللہ فرمائیں گے روک دو ان کو۔ اویس اس قافلے میں ہوگا جنت جانے والوں میں، اللہ فرمائیں گے اویس کو روکو، اویس کو بولو پیچھے جائے، پیچھے جہنم گزری ہوگی، جہنم کو دیکھے، کرنی رحمت اللہ علیہ جہنم میں دیکھیں گے، اللہ فرمائیں گے مالک کو، دروغہ ہے جہنم کا، چیئرمین جہنم کا، اے چیئرمین جہنم، مالک اس کا نام ہے، اس اویس کی نظر جس جہنمی پر پڑی ہے ان سارے جہنمی کو جنت پہنچا دو۔ یہ اتنی بڑی سعادت حضرت اویس کرنی کو ملی، کیوں؟ والدین کا فرما بردار تھا۔ آج دنیا تعویذ لیتی ہے لوگوں سے، آج دنیا دعائیں کرواتی ہے بزرگوں سے، بزرگوں سے دعائیں کروائیں، بڑے بڑے اجتماعات میں جائیں دعائیں کروائیں، بیت اللہ میں جا کر دعائیں کروائیں، ختم قرآن کا موقع ہے دعائیں کروائیں، بیانات کی جگہ ہے دعائیں کروائیں، کوئی نیک لوگ ہیں دعائیں کروائیں، لیکن کائنات میں ماں باپ سے بڑی دعا کوئی نہیں۔ ماں باپ گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں اور لوگ دعائیں کروانے دور دور پہنچ جاتے ہیں، ضرور جائیں دعائیں قبول ہوتی ہیں، لیکن ماں باپ سے بڑھیا دعا کسی کی نہیں، اس امت کو پتہ ہی کوئی نہیں۔ میری ایک عجیب تحقیق ہے حسن صاحب، یہ دنیا میں جتنے پریشان ہیں قابل ہو کر، قابل ہیں، ذہین ہیں، فطین ہیں، لیکن پریشان ہیں،
अच्छा वो उनको टारगेट, उनका जो फोकस किया हुआ था, टारगेट रखा था, हदफ रखा था, नहीं पूरा कर सके। कौन लोग हैं? उसकी एक मिसाल देता हूँ। यहाँ सदर कराची में मेरी जिंदगी में इकोनॉमिक्स का इतना ज़हीन तरीन तालिब इल्म एक गुजरा है सदर लाइन एरिया में। उसने मुझे दावत दी, मैं जानता था इतना काबिल है। मैं उसके घर पे गया तो माँ बाप माँ को कह रहा है, अबे जल्दी कर, तू कितनी देर लगाएगी पराठे बनाने में, जल्दी कर तो पराठे बना। ये स्टाइल था उसके बोलने का माँ को। आसिम साहब वो शख्स इतना ज़हीन, इतना फतीन, इतना नबील, इतना काबिल, पागल होकर मरा है जो माँ बाप की गुस्ताखी करता था। मेरी जिंदगी का तजर्बा है, बहुत तहकीक है इसमें। पूरी दुनिया में इस वक्त जितने लोग टॉप के हैं, चाहे वो सियासी तौर पर हैं, मुआशी तौर पर हैं, दीनी तौर पर हैं, टॉप के वही लोग हैं जो वालिदैन के फरमाबरदार हैं, टॉप के। मैं सिर्फ एक मिसाल देता हूँ। मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाह रहा था मुफ्ती साहब। आपने यकीनन मुफ्ती साहब आप मिसाल दीजिएगा, मैं आपसे एक सवाल और पूछना चाह रहा था। मेरे पास ये सवाल था कि माँ के लिए जो दर्जात बुलंद होते हैं, हम अक्सर व बेशतर लोगों से सुनते हैं माँ के पैरों के नीचे जन्नत, जो कि बिल्कुल है, और माँ की खिदमत करना बिल्कुल है। तो मुझे ज़रा रोशनी डालिएगा, माँ के साथ साथ बाप को कितना दर्जा दिया है अल्लाह ताला ने? इसमें कोई शक नहीं, दोनों के कदमों तले जन्नत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बाप जन्नत का दरमियानी दरवाजा है। जिसने बाप को देख लिया, उसमें माँ भी शामिल है, उसको हज का सवाब मिलेगा। जन्नत का दरमियानी दरवाजा, सिर्फ देखने पर जन्नत का दरवाजा खुल जाता है। ये इतना बड़ी शहादत है। आप सबसे पूछे या रसूल अल्लाह मुझ पर किसका हक है? साहब ने पूछा, आपने फरमाया तेरी माँ का। या रसूल अल्लाह फिर किसका हक है? फरमाया तेरी माँ का। या रसूल अल्लाह फिर किसका है? फरमाया तेरी माँ का। या रसूल अल्लाह फिर किसका है? फरमाया तेरे बाप का हक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद शिकायत की बाप ने, या रसूल अल्लाह मेरा बेटा है और वो ऐसा ऐसा करता है, यानी खर्च कम कर देता है। मेरे नबी ने जिंदगी भर इतना गुस्सा उस दिन किया जिस दिन ये बाप ने शिकायत की थी बेटे की। बाप ने शिकायत की थी, आप गमगीन भी हुए और गुस्सा भी फरमाया। तो इसमें कोई शक नहीं, ये जो फर्मा बरदारी है इसमें माँ भी शामिल है, बाप भी शामिल है। कोई अगर माँ की फर्मा बरदारी करता है, बाप की नाफरमानी करता है तो भी तबाही बर्बादी है, और इसी तरह बाप की करता है माँ की नहीं करता तो भी तबाही बर्बादी है। ये दोनों सतून हैं, दोनों दरवाजे हैं जन्नत के, यानी एक चौखट है, दूसरा दरवाजा है, या दोनों दरवाजे के जो दो हिस्से होते हैं, दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट माँ है, एक पार्ट बाप है। दोनों खुलेंगे, दोनों की फरमाबरदारी होगी तभी जन्नत खुलेगी, दोनों की फरमाबरदारी होगी तभी कामयाबी मिलेगी, दोनों की फरमाबरदारी होगी तो तभी ये मिलेगा। आप पूरी दुनिया में देख लें आसिम साहब, पूरी दुनिया के टॉप के लोग वो ही है जो वालिदैन में से वालिद की भी फरमाबरदारी करते हैं। क्रिकेट के एतबार से देख लें, इंजमाम उल हक के वालिद से किसी ने पूछा तो उसने कहा फरमाबरदार है मेरे बेटा, टॉप का है पाकिस्तान में। यूनुस खान से किसी ने पूछा तो वालिदैन के बताया। इसी तरह आप एक सियासी शख्स से जो टॉप पर पहुंचे क्रिकेट में, वो भी वालिदैन की फरमाबरदारी की वजह से पहुंचा। इसी तरह बहुत सारी मिसालें हैं। यहाँ तक के सीनियर बुश से किसी ने, सहाफी ने पूछा जूनियर बुश के बारे में कि तू खुद तो एक दफा सदर बना, तेरा बेटा 2 दफा, तो उसने फरमाबरदारी को कहा, फरमाबरदारी करता है जूनियर बुश सीनियर बुश की, तब ये 2 दफा सदर बना है। तो पूरी कायनात में ऐसा नहीं है, वालिदैन दोनों 2 पहिए हैं गाड़ी के, एक पहिए का दिल दुखा दिया, दूसरे पहिए के पकड़ लिया तो भी नाकामी है। ये दोनों पहियों को फर्म साथ मिलाएगा तो तभी कामयाबी मिलेगी। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसे मैंने अर्ज किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई फरमान हैं, कई रिवायतें हैं इन दोनों के बारे में। आपने जो फरमाया अल जन्नत तहत अक़दाम अल उम्महात, इसमें उम्महात सिर्फ माँ नहीं है, इसमें बाप भी शामिल है। इसमें आपने फरमाया तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिम, ये तलब इल्म यानी इल्म हासिल करना फर्ज है मुस्लिम पर, इसमें मुस्लिमा भी शामिल है, यानी जहाँ मर्द है वहाँ औरत भी शामिल है, जहाँ औरत है वहाँ मर्द भी शामिल है। तो माँ बाप ये सीढ़ी है कामयाबी की। आधी सीढ़ी चढ़ेगा कोई बंदा सिर्फ वालिदा की फरमाबरदारी करेगा, और अगर दोनों को करेगा तो कामिल फरमाबरदारी होगी पूरी कायनात में। मैं आपको मिसाल सुना रहा था कि यहाँ बोर्ड पैसन में 2 होटल है, एक जैसी डिशे है,
ایک جیسا فرنیچر ہے, ایک کے پاس رش ہوتا ہے, لوگ انتظار کرتے ہیں, اور دوسرا بیٹھا ہوتا ہے. میری عادت ہے تحقیق کرنے کی. میں نے پوچھا, کیونکہ ساتھی بیان کے بعد وہاں لے گئے کھانے کے لیے, تو پتہ چلا جس کے پاس رش ہے, لوگ انتظار کرتے ہیں, والدین دونوں کو اس نے اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے, والدین کی خدمت کرتا ہے. اور جو دوسرا ہے وہ سگا بھائی ہے, ایک طرح کی ڈش ہے, ایک طرح کا ہوٹل, وہ ماں باپ سے الگ رہتا ہے, اس لیے لوگ اس کے پاس کم میں گاہک. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آپ نے واقعہ پورا ہوگا, اس میں وہ دونوں تھے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھے, یا اللہ جنت میں ہر نبی کا رفیق ہوگا, میرا رفیق کون ہے؟ اللہ نے فرمایا موسیٰ مارکیٹ میں جاؤ. وہ کون تھا؟ والد تھا, قصاب ہے, کسائی ہے, گوشت کاٹتا ہے, پھر بھی تمہارے ساتھ جنت میں ہوگا. وہ کیوں تھا کہ والد اور والدہ, جو کہ ایک روایت کے مطابق امام غزالی نے لکھا کہ وہ جانور بن چکے تھے, معصوم سے پڑیا جو چڑیا جیسے جانور بن چکے تھے, ماں باپ دونوں جانور بن چکے تھے. یہ کسائی قصاب شام کو جاتا, پہلے والد اور والدہ کی خدمت کرتا, پہلے ان کو کھلاتا, پھر ان کو دباتا, ان کی خدمت کر کے پھر بیوی بچوں کو پوچھتا. اس لیے اللہ نے فرمایا ہے موسیٰ تمہارے ساتھ جنت میں وہ کسائی ہوگا جو والد اور والدہ کی خبر گیری کرتا ہے, فرما برداری کرتا ہے, تابعداری کرتا ہے, وہی تمہارے ساتھ ہوگا. اچھا کائنات مفتی صاحب ایک اور سوال اس میں شامل کر لیں, آپ مجھے واقعہ بتا رہے ہیں. ایک اور سوال اس میں یہ, آپ نے یہ بتایا کہ والدین کو کس طرح سے ٹریٹ کرنا چاہیے, کس طرح سے ان کے ساتھ اچھا بیہیویئر رکھنا, لیکن یہ بتائیے کہ ان کا حق ادا کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے, کس طرح سے, کیا ان کو دیکھنا بھی, جیسے کہا گیا کہ دیکھنا بھی ثواب ہے, آپ ذرا بتائیے کہ ہمیں اپنے والدین کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا چاہیے. نہیں تو میں آپ کو ایک روایت سناؤں تو اس سے اندازہ ہو جائے گا. ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود موجود تھے حرم میں. ایک روایت یہ ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ جو سب سے زیادہ سنت کے وہ متبع سنت تھے صحابہ کرام میں سے, صحابہ کرام سارے متبع سنت تھے, سارے فرما بردار تھے, سارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق دیوانے تھے, لیکن حضرت ابن عمر سنت کے زیادہ عاشق تھے. ایک روایت میں حضرت ابن عمر تھے, لیکن میں دوسرے طرف بات ہوں جو اکابر نے لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طواف فرما رہے, ایک شخص آتا ہے اور اٹھائے ہوئے کندھے میں والدہ کو پوچھتے, یا رسول اللہ میں فلاں ملک سے آیا ہوں, وسط ایشیا سے, تو میں نے ماں کو کندھے پر اٹھا کر یہاں پہنچایا اور کندھے پر طواف کروا رہا ہوں, کیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ اس میں باپ بھی شامل تھا. آپ نے شاید فرمایا کس حق کی بات کرتے ہو, جو جنتے ہوئے اس نے سانس لیے ان میں سے ایک سانس کا بدلہ بھی نہیں دے سکتے. ممکن ہی نہیں ہے عاصم صاحب کہ والدین کا بدلہ کوئی دے سکے, ممکن ہی نہیں ہے والدین کا حق ادا کر سکے کوئی بندہ, ممکن ہی نہیں ہے کہ والدین سے بڑی عبادت کوئی کر سکے. نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ سر آنکھوں پر, اگر والدین کا نافرمانی تو ساری منہ پر مار دی جائے گی. لیکن اگر ان میں کمی کوتاہی ہے لیکن والدین کا فرما بردار کمال درجے کا ہے تو یہ ساری قبول کر کے اللہ اعلیٰ درجے عطا فرمائیں گے. میں عرض یہ کر رہا تھا, پوری کائنات میں جتنے ٹاپ کے لوگ ہیں وہ ان خدمت کی وجہ سے اوپر گئے ہیں. پوری کائنات میں جو سب سے گھٹیا زندگی گزار رہے ہیں وہی لوگ ہیں جو نافرمان ہیں والدین کے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, پھر اس بات کو ختم کرتے ہیں. لاہور میں ایک شخص تھا, اس کے والد کی کمپنی تھی, والد کے 2 بنگلے تھے ماڈل ٹاؤن میں, پلاٹ تھے, بینک بیلنس تھا. اس نے کسی دوستوں کے چکر میں آ کر والد کو مارا اور پرچہ FIR کروا دی بھائی کے پر, تاکہ یہ سارے ختم ہو جائے, ساری جائیداد میں لے لوں, کمپنی میں لے لوں. اب دیکھیے FIR بھائی پر ہے, والد قتل ہو چکا اور یہ سچا بن کے عدالت بھی پہنچا ہوا ہے, پولیس کے پاس بھی پہنچا ہوا ہے, اور یہ کچھ دن گزرے کیس شروع ہوا. یہ شخص جس نے اپنے والد کو مارا, یہ پوری فیملی سمیت اپنی گاڑی میں جا رہا تھا لاہور سے مری گھومنے کے لیے. ٹرالے سے ٹکر ایسی زبردست لگی کہ بھیجا اور کلیجا بھی ایک دوسرے کے ساتھ مل گیا, پہچان بھی نہیں رہا تو کوئی, پوری فیملی ختم ہوئی. تو جو شخص ادنا درجے کی نافرمانی کرتا ہے, میں نے دیکھا ان کو اللہ اس کو اچھی موت بھی نہیں دیتے اور اچھی زندگی میں. میں کشمیر کا ایک واقعہ سناتا ہوں. اس شخص نے ٹھوکر ماری پاؤں سے, جس پاؤں سے ٹھوکر ماری تھی چند دنوں میں بیماری شروع ہوئی, ایسی ہوئی کہ وہی ٹانگ سوکھ گئی. یہ بھکاری بن کر اس پر ایک ریڑھی بنا کر بھیک مانگتا مانگتا مرا ہے. تو حق تو ادا ہی نہیں ہو سکتا عاصم صاحب, ممکن ہی نہیں ہے. جی بالکل.
جی تھینک یو مفتی صاحب. ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آپ سے مزید ہم گفتگو کریں گے اگلے پروگرام میں. جب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیجیے, تو پھر ہم آپ سے اگلے پروگرام میں پھر ملاقات کرتے ہیں. تھینک یو, بہت بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا ٹائم دینے کا. تھینک یو. جی تو آپ پروگرام دیکھ رہے تھے ہمارا رمضان مبارک, جس کے لیے ہمیں تعاون کیا ہے امیڈیٹ رسپانس سروسز نے, اور یہ پروگرام آپ صرف دیکھ سکیں گے ای آواز ٹیلی ویژن پہ. تو آپ ہمارا پروگرام اسی طرح دیکھتے رہیے, ہم آپ کے لیے اور موضوعات لے کر آئیں گے. تو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے ہوسٹ کو عاصم علی کو. پھر ملاقات کرتے ہیں. اللہ حافظ. You're looking to hire a security company to prevent theft, vandalism, or damages to your property? Residential, commercial, industrial, construction, cleaning guards, transportation yards, and more. We have our teams on standby 24/7, 365 days a year to assist our clients. More information, call Immediate Response Force 647-987-0002, www.irfi.ca. اگر آپ کا کوئی بھی کار ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو آپ کو ایک بہترین لائر کی ضرورت ہوتی ہے, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں چیمپئن ڈیوڈ ہیموفارب. Hi, I'm David Himmelfarb, managing partner of Himmelfarb Brzezinski LLP. We are personal injury lawyers in Toronto, Brampton, all over the GTA. And we speak your language. We have a wonderful community liaison, Anjum Qureshi. آپ کا کوئی بھی کار ایکسیڈنٹ ہوتا ہے ہمیں کال کریں 416-570-0157. Are you looking for a job? One of the fastest growing industries is security guard industry. In order to work as a security guard in Ontario, you have to complete a 40-hour basic security guard course. The course consists of 32 hours of security guard training and 8 hours of in-class emergency first aid and CPR training. To find out more information at 647-987-0002 and jumpstart your security career. Immediate Response Force also helps with job placement.